अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अभी हमारा उर्दू का पीरियड है, तो हम आज गज़ल पढ़ने जा रहे हैं फ़ानी बदायूनी की। तो आइए पहले शायर का तारुफ़ पढ़ते हैं। नाम है फ़ानी बदायूनी और शौकत अली ख़ान नाम, इनका असल नाम जो है वो है शौकत अली ख़ान। पहले शौकत और बाद में ये अपना तखल्लुस फ़ानी रखते थे। उत्तर प्रदेश का एक ज़िला बदायूं में पैदा हुए और उनके वालिद एक इंस्पेक्टर थे। फ़ानी ने 1897 में इंट्रेंस का इम्तिहान पास किया और 1901 में बरेली कॉलेज, यूपी में है बरेली कॉलेज, बरेली से बीए पास करने के बाद मुलाजिमत यानी जॉब नौकरी इख्तियार की। कुछ अरसे तक मुदर्रिस रहे, बाद में मुलाजिमत छोड़ दी और कुछ अरसे तक टीचर रहे और फिर बाद में इन्होंने मुलाजिमत छोड़ दी और फिर बाद में 1908 में एमए ओ कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एलएलबी किया। उसके बाद लखनऊ, आगरा, इटावा, बरेली और बदायूं में वकालत की लॉ का कोर्स किया, लेकिन फ़ानी को वकालत में दिलचस्पी ना थी। इन्होंने लॉ का कोर्स किया था और लॉयर थे, लेकिन इनको उसमें दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए इस पेशे में उन्हें कामयाबी नसीब नहीं हुई और 1932 में महाराजा किशन प्रसाद की दावत पर हैदराबाद चले गए। महाराजा के दरबार से वाबस्ता रहने के साथ साथ वो हैदराबाद के एक सरकारी स्कूल में हेडमास्टर भी थे। फ़ानी के आखिरी दिन जो थे वो बहुत ज़्यादा तंग दस्ती और परेशानी में गुजरे और उनका इंतकाल हैदराबाद में हुआ। तो चलिए अब बढ़ते हैं गज़ल की तरफ। दुनिया मेरी बला जाने, महंगी है या सस्ती है, मुफ्त मिले तो मौत मिले तो मुफ्त न लूँ, हस्ती की क्या हस्ती है। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया से, चाहे वो महंगी हो या सस्ती हो। ठीक है, बोलते हैं ना कि मेरी बला से जाए, जो करना है करो, मुझे कुछ नहीं पता। तो वो कह रहे हैं दुनिया महंगी है या सस्ती है, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मौत भी मुझे मिले मुफ्त में तो मैं वो भी ना लूँ। अगर मौत भी मुझे मुफ्त में मिलती है तो मैं वो भी ना लूँ। ज़िंदगी की क्या बात करते हो, सुना यार, ज़िंदगी की तो कोई बात ही नहीं है। ज़िंदगी की अगर तुम मुझे कितनी भी कीमत दोगे कि इतना वो देता हूँ तुम ज़िंदा रह लो, तो मुझे तो अगर मौत भी मुफ्त में मिलेगी ना तो मैं तो मौत भी नहीं लूँगा। हस्ती की क्या हस्ती है, क्या वैल्यू है। आबादी भी देखी है, वीराने भी देखे हैं, जो उजड़े और फिर न बसे, दिल वो निराली बस्ती है। आबादी भी देखी है मैंने, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ भी देखी है और वीराने भी देखे हैं, अकेलापन सुनसान भी देखा है मैंने। जो उजड़े और फिर न बसे, दिल वो निराली बस्ती है। दिल एक ऐसी बस्ती है जो अगर एक बार उजड़ जाए तो दूसरी बार नहीं बच सकता। यानी बोल रहे हैं, दिल की बात कर रहे हैं कि आबादी भी देखी है, वीराने भी देखे हैं, लेकिन दिल एक ऐसी चीज़ है, अगर वो एक बार उजड़ जाता है तो एक बार अगर टूट जाता है वो फिर दूसरी बार नहीं जुड़ सकता। एक ऐसी बस्ती है, गोया कि उन्होंने दिल को एक बस्ती से तशबीह दी है दिल को। फिर आगे कह रहे हैं, जान सी शय बिक जाती है एक नज़र के बदले में, आगे मर्जी गाहक की इन दामों तो सस्ती है। जान जो है वो बिक जाती है एक नज़र के बदले, सिर्फ एक नज़र चाहिए देखने के लिए, फिर तो जान भी बिक जाती है। अगर देखने वाला अच्छा हो, नज़र अच्छी हो, कोई हमारे साथ अच्छा रहता है तो हम क्या करते हैं, उसके लिए अपनी जान भी हाजिर कर देते हैं। बोलते हैं ना कि तुम्हारे लिए तो मेरी जान भी हाजिर है। तो वो कह रहे हैं कि जान सी शय मतलब चीज़, जान सी शय बिक जाती है एक नज़र के बदले में, आगे मर्जी गाहक की इन दामों तो सस्ती है। आगे वो ख़रीदने वाले की मर्ज़ी है कि वो कितने में ख़रीदेगा, उसके नज़दीक क्या वैल्यू है,
وہ کس نظر سے دیکھ رہا ہے؟ تو آگے مرضی گاہک کی ان داموں تو سستی ہے، ہمارے پاس تو سستی ہے، آگے گاہک کی مرضی، خریدنے والے کی مرضی۔ جگ سونا ہے تیرے بغیر آنکھوں کا کیا حال ہوا، جب بھی دنیا بستی تھی اب بھی دنیا بستی ہے۔ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ دنیا تیرے بنا سونی ہے، ویران ہے، اور آنکھوں کا کیا حال ہوا، روتے روتے میرے آنکھوں کا حال بہت برا ہو گیا ہے، لیکن جب بھی دنیا بستی تھی تو تھا، تب بھی میں زندہ تھا، تب بھی دنیا تھی نا، ایسا تو نہیں تھا کہ تو تھا تب دنیا تھی اور اب تو نہیں ہے تو دنیا بھی نہیں ہے۔ تو بول رہے ہیں جب بھی دنیا بستی تھی اور اب بھی دنیا ہے، پورا میرا جو جگ تھا، پوری دنیا تھی، وہ تیرے بنا سونی سونی ہو گئی ہے، پوری ویران ہو گئی ہے، اور میری آنکھوں کا حال تو مجھ سے پوچھو ہی مت، لیکن دنیا تب بھی بستی تھی اور دنیا آج بھی بستی ہے۔ آنسو تھے سو خشک ہوئے، جی ہے کہ انڈا آتا ہے، دل پہ گھٹا سی چھائی ہے، کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ یہاں کہہ رہے ہیں آنسو جتنے بھی میرے آنکھوں میں آنسو تھے وہ سارے خشک ہو گئے ہیں، سارے سوکھ گئے ہیں، اور دل جو ہے وہ امڈا آتا ہے۔ امڈ آنا یعنی کہ دل میں ایک قسم کا درد ہونا، تو دل میں درد ہوتا ہے، دل میں درد ہو رہا ہے، مطلب ایسی میری حالت ہو گئی ہے کہ آنسو پورے خشک ہو گئے ہیں اور دل بھی میرا بہت گھٹن گھٹن سی ہو رہی ہے مجھے، اور دل پر میری ایک گھٹا چھا گئی ہے، یعنی بادل جب پورے چھا جاتے ہیں تو کبھی کھلتا ہے کبھی برستا ہے یا کبھی نہیں کھلتا ہے، ایک گھٹا سی چھا گئی ہے دل پہ، نہ کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں کہہ رہے ہیں دل کا اجڑنا سہل یعنی آسان، کہ دل کا اجڑنا چلو مان لیا، ٹھیک ہے کہ آسان ہے، دل کا اجڑنا بہت آسان ہے، بسنا سہل نہیں ظالم، لیکن اس کو بسانا آسان کام نہیں ہوتا ہے۔ دل میں اگر کوئی ایک بار آ جائے تو یہ بہت آسان ہوتا ہے، لیکن اس کو نکال دینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو وہ یہاں پر اپنے محبوب کو ظالم کہہ رہے ہیں کہ دل کا اجڑنا چلو مان لیا کہ دل کا اجڑنا آسان ہے، مگر دل میں بسنا کسی کو دل میں رکھنا بہت زیادہ اس کو ٹائم لگتا ہے، اس کو دل میں رکھنے میں، اس کے قریب آنے میں۔ تو بول رہے ہیں کہ دل کا بسنا سہل نہیں ظالم، بسنا آسان کام نہیں ہوتا ہے اے ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے۔ یہاں بول رہے ہیں کہ جب کوئی بستی میں لوگ جمع ہوتے ہیں، لوگ بسنا شروع ہوتے ہیں، تو وہ بہت اس میں وقت لگتا ہے، ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو بول رہے ہیں کہ ایک بستی کو بسانا کوئی کھیل نہیں ہے، بستے بستے بستی ہے۔ بول رہے ہیں کہ یہاں پہ ہلکے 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 کر کے ایک بستی کو بسایا جاتا ہے۔ تو فانی جس میں آنسو کیا، دل کے لہو کا کال نہ تھا، ہائے وہ آنکھ اب پانی کی دو بوندوں کو ترستی ہے۔ یہاں پر شاعر کہہ رہے ہیں کہ فانی جس میں آنسو کیا، میری آنکھوں میں، بول رہے ہیں کہ اب آنکھوں میں بالکل میری پانی نہیں ہے، اور وہ آنکھیں ایسی جن کو اگر کاٹو گے تو خون نکلے گا، آنسو نکلیں گے، جس کو اگر کچھ بھی تھوڑی سی بھی تکلیف دو گے یا تھوڑا سا بھی کچھ ہوتا تھا تو کیا ہوتا تھا، آنسو نکلنا شروع ہو جاتے تھے۔ لیکن اب میری حالت ایسی ہو گئی ہے، ہائے وہ آنکھ اب پانی کی، جن آنکھوں میں ہمیشہ پانی رہتا تھا، بہت آنسو رہتے تھے، وہ افسوس کر رہے ہیں، اپنی تکلیف بتا رہے ہیں کہ ہائے وہ آنکھ جو میری تھی، اب وہ آنکھ دو بوندوں کو ترستی ہے۔ پانی کی دو بوند یعنی آنسو کی دو بوند بھی نہیں ہے ان آنکھوں میں، اب یہ آنکھ پانی کی دو بوندوں کو ترس رہی ہے۔ تو دیکھیے ہم پھر سے ایک بار غزل کو پڑھ لیتے ہیں۔ دنیا میری بلا جانے
مہنگی ہے یا سستی ہے، موت ملے تو مفت نہ لوں، ہستی کی کیا ہستی ہے۔ آبادی بھی دیکھی ہے، ویرانے بھی دیکھے ہیں، جو اجڑے اور پھر نہ بسے، دل وہ نرالی بستی ہے۔ جان سی شے بک جاتی ہے ایک نظر کے بدلے میں، آگے مرضی گاہک کی ان داموں تو سستی ہے۔ جگ سونا ہے تیرے بغیر، آنکھوں کا کیا حال ہوا، جب بھی دنیا بستی تھی اب بھی دنیا بستی ہے۔ آنسو تھے سو خشک ہوئے، جی ہے کہ امڈا آتا ہے، دل پہ گھٹا سی چھائی ہے، کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسنا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے۔ فانی جس میں آنسو کیا، دل کے لہو کا کال نہ تھا، ہائے وہ آنکھ اب پانی کی دو بوندوں کو ترستی ہے۔ تو یہ تھا آج کا سبق جو ہم نے پڑھا۔ آپ اس کو اچھی طرح سے پڑھیے، سمجھیے، اور اگر کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو آپ مجھ سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔